غیر قانونی اندازہ مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی بلوچارہ بلوچ وادہ تارا آئی وسائل سرا ناجائز قبضہ کرتا میں سمجھی اما جمہوری سیاسی قوت کو ماں یکجہتی یہ مظاہرہ ہی کرتا ہر ٹائم با بال اٹھتا ہے کہ بالا دسے پارلیمنٹی بھی بھی آئین بالا دسی بھی بھی عدلیہ با اختیار بھی بھی اور ادھے قومانی وسائل محفوظ بھی با ادھے قومانی شناخت محفوظ بھی بھی من سمجھے گا ہوں کہ ایشاں یک بلائیں دھوکہ دہی ہے یک بلائیں ناجائز ہیں یک زیادتی خود تک ہوں بلوچ کو اسی با مذمت تک نا بحثیت ہے ایک سیاسی جماعت تھی نیشنل پارٹی کی احتجاجی کال داتا اور معاش میں اداری طلوع واضح کنا کہ تمام بلوچ بلوچ سیاسی کارکن بلوچ سیاسی جماعت ایشو سرا کال ادا میں حمایت کون ہے اور ماں اسی طرح ہر قربانی دیا میں کوشش ہیں کہ اگر ادے وسائل حجام ڈرنی کمپنی یا رسی اول حق ادے عوام ہے اول حق یہ سرزمین باشندہ ہے کیا یہ سرزمین سر پیدا بوتا یہ وجود ہے مدائی اور یہ سرزمین وسائل ادے عوام ہے گی ادا دومی والا دستیں قوت اور قوم یہ اتی چم جتگا میں وسائل ہے سرا بارہ خبردار کلک لوٹا کہ ہفتہ تو پنج سال زیادتی ہم نو بس سے کنے اور ہفتہ تو پنج سال اما نفرت تھی کہ جو چلتنے کو ہر شمع خلاف ہوشتا تھا یا غیر یقینی کیفیت تھی ادے عوام عدم تحفظ شکار ہیں ادے قومانی شناخت شما خطرہ تھا برتا میں زبان خطرہ تھا رہ گئے تو ماں سمجھا کہ دا بلوچ بڑا یکجہتی مظاہرہ کا بلوچ آرہ نو تقسیم در تقسیم اچھے بادر سبق بھی سکھی اور امی قوتا نے ایک سبق کے پیش بداری کہ ماں ہوتی وسائل پاسبانہ ماں ہوتی وسائل فاسد کرنے کا